بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں چوہدری ساجد محمود سابق ایم پی اے پی پی نائن گجرخان ہوں، اور میں نے 2008 میں پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا، اس کے ٹکٹ پر دو الیکشن لڑا ہوں، ایک الیکشن میں نے لوز کیا اور ایک الیکشن میں نے ون کیا۔ سب سے پہلے تو میں آج 9 مئی کے واقعے کی پرزور مذمت کرتا ہوں۔ یہ ایک ایسا دلخراش واقعہ تھا جس نے پاکستان کو ہلا کے رکھ دیا، اور میں سمجھتا ہوں کوئی بھی ایسی سیاسی جماعت، کوئی بھی ایسی مذہبی جماعت اور کوئی بھی مقطع فکر رکھنے والے لوگ، تقریباً پاکستان کی 24 کروڑ عوام نے اس کی مذمت کی، اور میں آج پھر اس واقعہ کی بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور اپنی عدلیہ سے یہ توقع رکھتا ہوں کہ اس کیس کو جلدی سے جلدی نمٹایا جائے، اور جو اس میں کردار ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے، اور جو بے گناہ ہیں ان کو بری کیا جائے تاکہ وہ اپنے بچے اور ماں باپ بہن بھائیوں کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکیں۔ نمبر دو، عمران خان صاحب کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں، میں اس کی مذمت کرتا ہوں، جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور پاک آرمی اور پاکستان طریقے صاف کو اس کا بہت بڑا نقصان ہوا، جس کی وجہ سے آج بدر عزیز پاکستان میں بدبری ہیں، معاشی بحران ہے، امن امان تباہ ہو چکا ہے۔ میں یہ سب کہوں گی اس قسم کا واقعہ اور اس قسم کا بیانیہ نہ ہی ہوتا تو یہ اچھا تھا، اور میں آج اپنے پاکستان طریقے صاف کے جہاں جہاں بھی ورکر ہیں، کارکن ہیں، میں ان سب سے ہاتھ جوڑ کر معافی کا طلبگار ہوں، میں ان سے معافی مانگتا ہوں جس طرح آپ میرے ساتھ محبت کرتے تھے، لیکن آج میں اس بیانیے کے ساتھ پاکستان طریقے انصاف میں نہیں رہ سکتا، میں آج باضابطہ طور پر پاکستان طریقے انصاف کو چھوڑنے کا اعلان کرتا ہوں، اور اس کے بعد میرا کوئی لینا اور دینا پاکستان طریقے انصاف کے ساتھ نہیں ہے۔ اور آخری بات، اس کے بعد پی پی 8 اور پی پی 9 کے تمام اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے بھائیوں کی اب بہت جلد میٹنگ کال کریں گے، اور اس میں ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اس سیاست کو کرنا ہے یا نہیں، اس کو خیر آباد کہنا ہے۔ اگر ہم نے سیاست کرنی ہے تو ہم نے اپنا ایک آزاد پینل بنا کے الیکشن لڑنا ہے، یا ہم نے کسی سیاسی جماعت کو جوائن کرنا ہے، یا ہم نے کسی کو سپورٹ کرنا ہے۔ یہ انشاء اللہ تعالیٰ ایک دو ہفتے کے اندر اندر ہم میٹنگ کال کر کے انشاء اللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ میرے بھائیوں نے، میرے دوستوں نے کرنا ہے، جو وہ فیصلہ کریں گے وہ میرا اپنی فیصلہ ہوگا۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ، پاکستان زندہ باد۔ اور آپ اس وقت کہاں سے آئے ہیں اور آج 9 مئی کے واقعات کی مذمت کے واقعات کو بڑا عرصہ گزرا، آپ کو آج مذمت کی کیوں؟ میری گزارش سننا، بیان میرا ریکارڈ ہو گیا، میں آپ کا تعلق بھی کرایا، پارٹی بھی چھوڑی، وجہ پارٹی چھوڑنے کی دھمکی دی۔ بہت مہربانی۔ آپ پہ کوئی پریشر تھا؟ آپ پہ کوئی پریشر تھا؟ مہربانی کرو بس، اگر کوئی میرے تھینک یو سر، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ شعیب صاحب۔ Thank you.
2 ਘੰਟੇ ਬੰਦਾ